بسم اللہ الرحمن الرحیم. خلاصۃ النحو دوم کی تمارین کے حل اور ان میں موجود تمام جملوں کی تراکیب کے حل کے ساتھ حاضر ہوں. آج کا ہمارا سبق ہے اس میں تفضیل کا بیان. تمارین نمبر دو کو حل کرتے ہیں. اس میں غلطی کی نشاندہی کرنی ہے تو اس کا جو پہلا جز ہے وہ یہ ہے کہ جو اسم ایسی ذات پر دلالت کرے جس میں معنی کی زیادتی ہو اسے اس میں تفضیل کہتے ہیں. تو اس کا درست جواب یہ ہے کہ جو اسم مشتق ایسی ذات پر دلالت کرے جس میں کسی کے مقابلہ میں مستری معنی کی زیادتی ہو اسے اس میں تفضیل کہتے ہیں. جز ہے جس ذات کے مقابلے میں معنی کی زیادتی ہو اسے مفضل کہتے ہیں. درست یہ ہے کہ جس ذات کے مقابلے میں معنی کی زیادتی ہو اسے مفضل علیہ کہتے ہیں. اگر تیسرا جز ہے اس میں تفضیل ہمیشہ موصوف کے مطابق آتا ہے تو اس کا درست جواب یہ ہے کہ جس اس میں تفضیل پر الف لام ہو وہ ہمیشہ موصوف کے مطابق آتا ہے. اگر تمرین نمبر تین ہے اس کا جو الف جز ہے اس میں تفضیل مفضل اور مفضل علیہ الگ الگ کرنا ہے تو اس کا جو پہلا جملہ ہے وہ ہے العلم انفع من المال. اس میں انفع یہ اس میں تفضیل ہے, العلم یہ مفضل ہے اور المال یہ مفضل علیہ ہے. ترکیب کریں تو العلم مبتدا, انفع یہ اس میں تفضیل اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل راجع بس ہوئے مبتدا, من جارا المال مجر جار مجر مل کر یہ ظرف لاگو. انفع اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لاگو سے مل کر شبہ جملہ اسمی اور خبر مبتدا خبر جملہ اسمی خبریہ. ترجمہ ہے علم مال سے زیادہ نفع بخش ہے. اگر دوسرا جملہ ہے ان نبی افضل من الولی, اس میں افضل اس میں تفضیل ہے, ان نبی یہ مفضل ہے اور ولی جو ہے الولی یہ مفضل علیہ ہے. ترکیب کریں تو ان نبی مبتدا افضل صیغہ اس میں تفضیل ہوا ضمیر اس میں اس کا فاعل راجع بس ہوئے مبتدا من جارا الولی مجرور جار مجرور مل کر یہ ظرف لاغو. اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لاغو سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ. ترجمہ ہے نبی ولی سے زیادہ فضیلت والا ہے. اگر جملہ نمبر تین ہے العمل خیر من البطالتی, اس میں خیر اس میں تفضیل ہے, العمل مفضل ہے اور بطالہ یہ مفضل علیہ ہے. ترکیب کریں تو العمل مبتدا خیر اس میں تفضیل اس میں وزمیر اس کا فاعل راجع بس ہوئے مبتدا من جارا البطالتی مجرور جار مجرور ظرف لغو. خیر اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر یہ خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ. ترجمہ ہے کام کرنا بیکاری سے بہتر ہے یا بے روزگاری سے بہتر ہے. اگر جملہ نمبر چار ہے الفتنۃ اکبر من القتل, اس میں اکبر یہ اس میں تفضیل ہے, الفتنۃ یہ مفضل ہے اور قتل جو ہے یہ مفضل علیہ ہے. ترکیب کریں تو الفتنۃ مبتدا اکبر یہ اس میں تفضیل اس میں ہی ضمیر اس کا فاعل راجع بس ہوئے مبتدا من جارا القتل مجرور جار مجرور مل کر ظرف لاغو. اکبر اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لاغو سے مل کر شبہ جملہ اسمی ہوئی ہے خبر مبتدا خبر جملہ اسمی خبریہ. ترجمہ ہے فتنہ قتل سے زیادہ بڑا ہے. اگر جملہ نمبر پانچ ہے اللہ اکبر, اس میں اکبر یہ اس میں تفضیل ہے, اللہ اس میں جلالت شریف یہ مفضل ہے اور کل شیء یہ مفضل علیہ ہے جو کہ یہاں پر معذوف ہے جس کو جوازی طور پر معذوف کیا جا سکتا ہے. ترکیب کریں تو اللہ اس میں جلال شریف مبتدا اکبر اس میں تفضیل اس میں وزمر اس کا فائرہ جب اس میں مبتدا من کل شیء جو کہ معذوف ہے وہ اس کا ظرف لاغو. شگس اس میں تفصیل اپنے فائل اور ظرف لغو سے مل کر یہ خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ. ترجمہ ہے اللہ ہر چیز سے بڑا ہے. آگے جملہ ہے الحندات فضلیات البناتی, اس میں فضلیات یہ اس میں تفضیل ہے, الحندات یہ مفضل ہے اور البنات جو ہے یہ مفضل علیہ ہے. ترکیب کریں تو الحندات یہ مبتدا فضلیات یہ اس میں تفضیل کا صیغہ ہے اس میں ہنہ ضمیر اس کا فائل البناتی یہ اس کا مضاف علیہ ہے. تو اس میں تفضیل مضاف اپنے فاعل اور مضاف علیہ سے مل کر یہ خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ. ترجمہ ہے ہندات تمام لڑکیوں سے فضیلت والی ہیں. اگر جملہ نمبر سات ہے والآخرۃ خیر و ابقا, اس میں خیر اور ابقا یہ دونوں اس میں تفضیل ہیں اور الآخرۃ یہ مفضل ہے اور مفضل علیہ جو ہے وہ یہاں پر معذوف ہے من الدنیا دونوں میں ہی دنیا جو ہے وہ مفضل علیہ ہے. ترکیب کریں تو الآخرۃ یہ مبتدا خیر اس میں تفضیل اس میں ہی ضمیر اس کا فاعل راجع بس ہوئے مبتدا آگے من الدنیا یہ جار مجرور اس کا ظرف لغو. خیر اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ معطوف علیہ. واو عاطفہ اب کا یہ بھی اس میں تفضیل اس میں ہی ضمیر اس کا فاعل راجع بس ہوئے الآخرۃ آگے من الدنیا اس کا بھی معذوف جو ہے وہ ظرف لغو
اب کا اسم تفصیل اپنے فاعل اور ظرف لفظ سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ معطوف، معطوف لہ معطوف مل کر یہ خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے آخرت دنیا سے بہتر اور باقی رہنے والی ہے۔ آگے جملہ ہے الکفار احرس الناس، اس میں احرس یہ اسم تفضیل ہے، الکفار یہ مفضل ہے اور الناس یہ مفضل علیہ ہے۔ ترکیب کریں تو الکفار یہ مبتدا، احرس صیغہ اسم تفضیل، اس میں ہم ضمیر اس کا فاعل راجب سوئے مبتدا، الناس یہ اس کا مضاف الیہ ہے، اس میں تفضیل مضاف اپنے فاعل اور مضاف الیہ سے مل کر یہ خبر ہوئی، الکفار مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے کفار لوگوں کے مقابلے میں زیادہ حریص ہیں۔ جملہ نمبر 9 ہے آنا اکثر من کمالن، اس میں اکثر اس میں تفضیل ہے، آنا ضمیر یہ مفضل ہے اور کاف ضمیر یہ مفضل علیہ ہے۔ ترکیب کریں تو آنا ضمیر مرفوع منفصل مبتدا، اکثر اس میں تفضیل، اس میں آنا ضمیر اس کا فاعل راجب سوئے مبتدا، من جارا کاف ضمیر مجرور جار مجرور مل کر یہ ظرف لغو ہو گیا اکثر کے لیے۔ مالن یہ نسبت سے تمیز ہے، اکثر اس میں تفضیل اپنے فاعل ظرف لغو اور تمیز نسبت سے مل کر یہ خبر ہوئی، آنا مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے میں تم سے مال میں زیادہ ہوں۔ آگے جملہ نمبر 10 ہے زید اشد اکراما من خالد، اس میں اشد اس میں تفضیل ہے، زید یہ مفضل ہے اور خالد یہ مفضل علیہ ہے۔ ترکیب کریں تو زید مبتدا، اشد اس میں تفضیل، اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل راجب سوئے مبتدا، اکراما یہ تمیز نسبت ہے، من جارا خالد مجرور جار مجرور مل کر یہ ظرف لغو، اشد اس میں تفضیل اپنے فاعل ظرف لغو اور تمیز نسبت سے مل کر یہ خبر ہوئی، زید المبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے زید خالد کی نسبت زیادہ عزت والا ہے۔ آگے جملہ نمبر 11 ہے الصلاۃ خیر من النوم، اس میں خیر اس میں تفضیل ہے، الصلاۃ یہ مفضل ہے اور النوم جو ہے یہ مفضل علیہ ہے۔ ترکیب کریں تو الصلاۃ مبتدا، خیر اس میں تفضیل، اس میں ہی ضمیر اس کا فاعل راجب سوئے مبتدا، من جارا النوم مجرور جار مجرور ظرف لغو، خیر اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر یہ خبر، الصلاۃ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے نماز نیند سے بہتر ہے۔ آگے تمرین نمبر 3 کا جزبا ہے، اس میں جملوں میں غلطی کی نشاندہی کرنی ہے، تو اس کا جو پہلا جملہ ہے جملہ نمبر 2 ہے سافرت عائشۃ الافضل، اس میں غلطی یہ ہے کہ اس میں تفضیل جب الف لام کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو اس وقت اس کا موصوف کے مطابق ہونا ضروری ہوتا ہے، تذکیر و تانیث میں بھی اور افراد تثنیہ جمع میں بھی، یہاں پر افراد میں تو مطابقت ہے لیکن تذکیر و تانیث میں مطابقت نہیں ہے، تو درست ہو جائے گا افضل کی جگہ فضلہ کریں تو جملہ بن جائے گا سافرت عائشۃ الفضلہ۔ ترکیب کریں تو سافرت یہ ماضی کا صیغہ ہے، صیغہ واحد مؤنث غائب، عائشۃ موصوف، الفضلہ یہ اس میں تفضیل کا صیغہ، اس میں ہی ضمیر اس کا فاعل راجب سوئے موصوف، اس میں تفضیل اپنے فاعل سے مل کر یہ صفت ہوگی، موصوف اپنے صفت سے مل کر یہ فاعل ہوا، سافرت فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ۔ ترجمہ ہے زیادہ فضیلت والی عائشہ نے سفر کیا، یہاں پر اس کی جو عائشہ کی فضیلت ہے وہ کسی کے مقابلہ میں ہے جس کا یہاں پر ذکر نہیں ہے، مثلا ہو سکتا ہے کہ فاطمہ سے زیادہ فضیلت والی جو عائشہ اس نے سفر کیا، یہ الف لام جو ہے یہ اسی کی طرف اشارہ کر رہا ہے، جب یہ کلام میں مذکور ہوگا جملہ تو وہاں پر اس کا سیاق و سباق سے سمجھ لیا جائے گا کہ کس کے مقابلہ میں اس کی فضیلت ہے۔ اس کے بعد جملہ نمبر 3 ہے الصوب اخضر من الورقات، اس میں غلطی یہ ہے کہ اخضر جو یہاں پر اس میں تفصیل لایا گیا ہے اس میں رنگ ہے، جبکہ اوپر قاعدہ یہ بیان ہوا کہ اس میں تفضیل ثلاثی مزید فی سے اور جس کے اندر رنگ ہو یا عیب والا معنی ہو اس سے وہ افعلو یا فعلا کے وزن پر نہیں آتا، بلکہ اس کا بنانے کا طریقہ الگ سے بیان ہوا کہ اس کے شروع میں اشد لگائیں یا اکثر لگائیں اور آگے وہ جو اس میں تفضیل جس سے بنانا چاہتے ہیں اس کا مصدر لے آئیں، جیسے یہاں پر اخدرو ہے تو اس کا جو مصدر یعنی اس مادہ سے آئے گا وہ خدرتن آ جائے گا یا پھر خادارن بن جائے گا، تو اس کو بطور تمیز لے کر آتے ہیں، تو جملہ اب درست ہو جائے گا الصوب اکثر خادارن من الورقات یا خدرتن بھی لا سکتے ہیں۔ ترکیب کریں تو الصوب مبتدا، اکثر اس میں تفضیل، اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل راجب سوئے مبتدا،
آگے جو ہے نا خدرتن یا خدارن، یہ تمیز نسبت ہے، مین جارا الورکتی مجرور جار مجرور ظرف لاگو، اکثر اس میں تفضیل اپنے فائل اور تمیز نسبت اور ظرف لاگو سے مل کر یہ خبر ہوگی، صوب و مبتا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے کپڑا ورق سے زیادہ سبز ہے۔ اس کے بعد جملہ نمبر چار ہے الرجال افتلون من النساء، اس میں غلطی یہ ہے کہ اس میں تفضیل کا استعمال جب من کے ساتھ ہوتا ہے تو اس صورت میں اس میں تفضیل جو ہے وہ سیگا اس کا واحد مذکر ہی رہتا ہے، اس میں تبدیلی نہیں آتی، تو یہاں پر افضلون کے بجائے افضلو کریں تو درست ہو جائے گا، الرجال افضل من النساء۔ اب ترکیب کریں تو الرجال مبتدا، افضل اس میں تفضیل کا سیگا، اب ضمیر جو اس میں نکالیں گے نا تو وہ پیچھے مرجع کے مطابق ہی نکلے گی، تو یہاں پر چونکہ الرجال ہے تو جو کہ جمع ہے تو ضمیر جمع کی اس میں نکالیں گے ہم، افضل کے اندر ضمیر ہم نکلے گی جو راجب اسم مبتدا، من جارا النساء مجرور جار مجرور ظرف لاگو، افضل اس میں تفضیل اپنے فاعل و ظرف لاگو سے مل کر یہ خبر ہوگی، الرجال مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے مرد عورتوں سے زیادہ فضیلت والے ہیں۔ آگے جملہ نمبر پانچ ہے الہندانی کرم النساء، اس میں غلطی یہ ہے کہ یہاں پر اس میں تفضیل کا استعمال اضافت کے ساتھ ہو رہا ہے، تو جب اس میں تفضیل مستعمل ہوتا ہے اضافت کے ساتھ تو اس وقت اس کی جو مطابقت ہے اس کے اعتبار سے دو چیزیں ہوتی ہیں، یا تو جو اس میں تفضیل ہے اس کو لائیں واحد مذکر ایک صورت، دوسرا کہ اس کو موصوف کے مطابق بھی لا سکتے ہیں، یہاں پر جو کرما ہے یہ کسی صورت میں بھی نہیں آتا، نہ تو یہ موصوف کے مطابق ہے اور نہ ہی یہ واحد مذکر ہے، اس کو ایک تو یا تو کریں کہ واحد مذکر کر لیں یعنی الہندانی اکرم النساء تب بھی درست ہو جائے گا، یا پھر اس کو موصوف کے مطابق کر لیں، کتاب میں جو لفظ موصوف ہے یہاں پر وہ عام ہے آگے کہ وہ مبتدا خبر والی ترکیب میں ہو سکتا ہے، تو صورت میں وہ یعنی کہ مبتدا کے مطابق کر لیں، یا اگر موصوف صفت کی ترکیب ہے تو پھر موصوف کے مطابق کر لیں، یعنی لفظ موصوف عام ہے جس کی طرف ضمیر لوٹنی ہو وہ اعتبار اس کا ہوگا، تو یہاں پر چونکہ الہندانی ہے تو اس کے مطابق آگے جو اس کی خبر ہے اس کا جو سیگا ہے اس میں تفضیل کا بلا سکتے ہم، یہ چونکہ الہندان جو ہے یہ تثنیہ مؤنث ہے تو اس میں تفضیل سے بھی تثنیہ مؤنث کا سیگا لے آئیں تو وہ بنے گا الہندانی کرمیا النساء، اس طرح بنے گا، کیونکہ اصل میں یہ تھا کرمیانی، یہ تثنیہ ہے لیکن جب اس کی اضافت ہوگی تو اضافت کے وقت نون تثنیہ جمع گر جاتا ہے تو پھر بن جائے گا کرمیا النساء۔ اب پہلی صورت کے مطابق ترکیب کریں تو وہ ہو جائے گا الہندانی مبتدا اکرامو، یہ اس میں تفضیل کا سیگا، اس میں حماز میر اس کا فاعل راجب اسم مبتدا، النسائی یہ اس کا مضافلہ ہے، اس میں تفضیل مضاف اپنے فاعل اور مضافلہ سے مل کر یہ خبر ہوگی، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے دو ہند دیگر عورتوں کے مقابلہ میں زیادہ عزت والی ہیں۔ دوسری صورت میں بھی ترکیب بالکل ایسی ہوگی، کوئی فرق نہیں آئے گا۔ اس کے بعد جملہ نمبر چھ ہے الشجاعت عظما من الجبن، اس میں غلطی ہے کہ یہاں پر اس میں تفضیل جو ہے من کے ساتھ استعمال ہو رہا ہے، اور من کے ساتھ جب اس میں تفضیل آتا ہے تو اس میں وہ سیگا واحد مذکر رہتا ہے، تو یہاں پر درست ہو جائے گا الشجاعت اعظم من الجبن، تو ترکیب کریں تو الشجاعت مبتدا اعظم اس میں تفضیل کا سیگا، سیگا واحد مذکر، اس میں ہی ضمیر اس کا فاعل راجب اسم الشجاع، من الجبن جار مجرور ظرف لاگو، اس میں تفضیل اپنے فاعل ظرف لفظ سے مل کر یہ خبر ہوئی، الشجاعت مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے بہادری بزدلی سے زیادہ بڑھ کر ہے یا زیادہ بڑی ہے۔ آگے جملہ نمبر سات ہے زید اعور من خالد، اس میں بھی غلطی یہی ہے جو اوپر جملہ نمبر تین میں تھی کہ اس میں رنگ والا معنی تھا اور یہاں پر عیب والا معنی آ گیا، حالانکہ جس میں رنگ یا عیب والا معنی ہو اس سے اس میں تفضیل افعالو کے وزن پر نہیں آتا، بلکہ اس کے بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے شروع میں اشدو یا اکثرو لگائیں اور اس کے بعد وہ جو مادہ ہے اس سے اس کا جو مصدر ہے وہ بطور تمیز لے آئیں، یہاں پر درستگی یوں ہو جائے گی کہ زید اشدو یا اکثرو آوارن من خالد، اب اگر ترکیب کریں تو زید مبتدا اشدو اس میں تفضیل، اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل راجب اسم مبتدا، آگے آوارن جو ہے یہ تمیز نسبت ہے، من خالدین یہ جار مجرور ظرف لغو، اس میں تفضیل اپنے فاعل ظرف لغو اور تمیز نسبت سے مل کر یہ خبر ہوئی، زید اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے زید خالد سے زیادہ کانا ہے یا زید خالد سے زیادہ اندھا ہے۔ اس کے بعد جملہ نمبر آٹھ ہے مر الرجلان الاعلم،
اس میں غلطی یہ ہے کہ یہاں پر اس میں تفضیل جو ہے وہ الف لام کے ساتھ استعمال ہو رہا ہے، اور جب اس میں تفضیل الف لام کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو اس کا موصوف کے مطابق ہونا ہر اعتبار سے یہ ضروری ہوتا ہے، تو یہاں پر اس کا اعتبار تذکیر و تانیث میں تو ہے کہ دونوں مذکر آگے ہیں، لیکن یہاں پر افراد میں مطابقت نہیں ہے کہ الرجلان تثنیہ ہے اور اعلام کا صیغہ جو واحد مذکر کا ہے، تو مطابقت یوں ہو جائے گی کہ مر الرجلان الاعلمانی، تو اب اگر ترکیب کریں تو مرہ یہ فعل ہے، صیغہ واحد مذکر غائب فعل ماضی، اس کے بعد الرجلانی یہ موصوف، آگے الاعلمانی یہ اس میں تفضیل کا صیغہ، اس میں حماز میر اس کا فاعل راجب اسو موصوف، اس میں تفضیل اپنے فاعل سے مل کر یہ صفت، موصوف اپنی صفت سے مل کر یہ فعل کا فاعل، فعل فاعل جملہ فعل خبری، ترجمہ ہے دو ایسے آدمی گزرے جو زیادہ علم والے ہیں، اس کے بعد جملہ نمبر نو ہے ہاذہ الباقرات اصفر من تلک، اس میں غلطی جملہ نمبر تین جیسی ہے کہ اس کے اندر رنگ والا معنی ہے تو اس سے افعلو کے وزن پر اس میں تفضیل نہیں آئے گا بلکہ درست ہو جائے گا ہاذہ الباقرات اشد صفرات من تلک، ترکیب کریں تو ہاذہ مبتدا الباقرات ذو الحال اشد اس میں تفضیل اس میں ہیز میر اس کا فاعل راجب اسوے ذو الحال صفرتن تمیز نسبت من جارات تلک مجرور جار مجرور ظرف لغو، اس میں تفضیل اپنے فاعل ظرف لغو اور تمیز نسبت سے مل کر یہ حال الباقرہ تو ذو الحال اپنے حال سے مل کر یہ خبر حاضری مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے یہ گائے اس سے زیادہ پیلی ہے، یعنی یہاں پر تلکا سے جس کی طرف اشارہ ہے وہ آگے کوئی اور گائے ہو سکتی ہے کہ یہ گائے اس سے زیادہ پیلی ہے، اب متن میں موجود جملوں کی ترکیب کرتے ہیں تو اس میں جو پہلا جملہ ہے وہ ہے العلم انفع من المال، تو اس میں العلم یہ مبتدا ہے، انفع یہ اس میں تفضیل کا صیغہ، اس میں ہوا ضمیر اس کا فاعل راجب اسو مبتدا، من المال یہ ظرف لغو، اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر یہ خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے علم مال سے زیادہ نفع بخش ہے، آگے جملہ ہے جاء زید الافضل، اس میں جاء فعل ہے صیغہ واحد مذکر کا فعل ماضی، زید موصوف الافضل اس میں تفضیل اس میں وزمر اس کا فاعل راجب اسو موصوف، اس میں تفضیل اپنے فاعل سے مل کر یہ صفت، موصوف اپنی صفت سے مل کر یہ فاعل، جاء فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلی خبریہ، ترجمہ ہے زید زیادہ فضیلت والا آیا، یہاں پر زید کی فضیلت جو ہے وہ کسی کے مقابلہ میں ہے، وہ کوئی بھی آگے ہو سکتا ہے، مثلا زید عمر سے زیادہ فضیلت والا زید آیا، آگے جملہ ہے زید افضل من خالد، زید مبتدا افضل اس میں تفضیل اس میں وزمر اس کا فاعل راجب اسو مبتدا، من جارا خالد مجرور جار مجرور ظرف لغو، اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر یہ خبر مبتدا خبر جملہ اس میں خبریہ، ترجمہ ہے زید خالد سے زیادہ فضیلت والا ہے، آگے جملہ ہے النبی افضل الخلق، النبی مبتدا افضل اس میں تفضیل اس میں وزمی اس کا فاعل راجب اسو النبی، الخلق یہ اس کا مضافلہ ہے، تو افضل مضاف اپنے فاعل اور مضافلہ سے مل کر یہ خبر مبتدا خبر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے نبی مخلوق سے زیادہ فضیلت والا ہے، آگے جملہ ہے جاء زید الافضل، تو اس کی ترکیب اوپر ہو چکی ہے، اس کے بعد ہے جاء زیدان الافضلانی، اس میں جاء فعل ہے الزیدانی یہ موصوف، الافضلانی یہ اس میں تفضیل کا صیغہ، اس میں حماز میر اس کا فاعل راجب اسو موصوف، اس میں تفضیل اپنے فاعل سے مل کر یہ صفت، موصوف صفت مل کر یہ فاعل، جاء فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلی خبریہ، ترجمہ ہے ایسے دو زید آئے جو کسی کے مقابلے میں زیادہ فضیلت والے ہیں، اس کے بعد آگے جملہ ہے جاء زیدون الافضلون، تو اس میں بھی ترکیب بالکل ویسی ہے کہ یہاں پر فرق یہ ہے کہ الافضلون میں ہم ضمیر نکل آئے گی جو الزیدون کی طرف لوٹ جائے گی، اس کے بعد جملہ ہے جاءت فاطمۃ الفضلا، اس میں جاءت یہ ماضی کا صیغہ ہے، صیغہ بعد مؤنث غائب، فاطمہ تو یہ موصوف ہے، اور الفضلا یہ جو ہے یہ اس میں تفضیل واحد مؤنث کا صیغہ ہے، اور اس میں ہی ضمیر اس کا فاعل ہے راجب اسو موصوف، اس میں تفضیل اپنے فاعل سے مل کر یہ صفت، موصوف صفت مل کر اب یہ جاءت کے لیے فاعل، جاءت فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلی خبریہ، ترجمہ ہے فاطمہ آئی جو کسی اور کے مقابلے میں زیادہ فضیلت والی ہے، اس کا جملہ ہے جاءت الفاطمتان الفضلیانی، اس میں بھی اس ترکیب ویسی ہوگی بس صیغے کی تبدیلی آ گئی، تو اب یہاں پر فضلیانی کے اندر حماز میں نکل آئے گی جو پیچھے موصوف کی طرف لوٹ جائے گی، آگے جملہ ہے
الزیدانی اطول من خالد، یہاں پر الزیدانی مبتدا، اطول اس میں تفضیل کا صیغہ، اس میں حماز میر اس کا فاعل راجع بسوئے، مبتدا من جارا خالد مجرور جار مجرور ظرف لاغو، اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لفظ سے مل کر یہ خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمی خبریہ، ترجمہ ہے دو زید خالد سے زیادہ لمبے ہیں۔ آگے جملہ ہے سلما اجدر من ہندن، اس میں سلما مبتدا، اجدر یہ اس میں تفضیل کا صیغہ، اس میں ہیاز میر اس کا فاعل راجع بسوئے، مبتدا من جارا ہندن مجرور جار مجرور ظرف لاغو، اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لفظ سے مل کر یہ خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ، ترجمہ ہے سلمہ ہند سے زیادہ لائق ہے۔ آگے جملہ ہے الانبیاء افضل الخلق، الانبیاء مبتدا، افضل اس میں تفضیل مضاف، اس میں ہم ضمیر اس کا فاعل راجع بسوئے، مبتدا الخلق اس کا مضاف الیہ، اس میں تفضیل اپنے فاعل اور مضاف الیہ سے مل کر یہ خبر، الانبیاء مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ۔ اور آگے جو ہے افضل الخلق کی، اس میں بھی ترکیب ایسی ہوگی کہ الانبیاء کا تعلق اس کے ساتھ بھی ہے کہ جملہ پھر الگ سے یوں بنے گا الانبیاء افضل الخلق کی، تو یہاں پر افضل جو ہے یہ اس میں افضلون تھا، جو نون جمع ہے جب اضافت ہوئی تو وہ گر گیا، تو پھر افضل الخلق کی بن گیا۔ تو ترکیب کریں تو الانبیاء مبتدا، افضل صیغہ جمع مذکر اس میں تفضیل، اس میں ہم ضمیر اس کا فاعل راجع بسوئے، مبتدا الخلق جو ہے یہ اس کا مضافلہ ہے، تو اس میں تفضیل مضاف اپنے فائل اور مضافلہ سے مل کر یہ خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمی خبریہ، ترجمہ دونوں کا دونوں صورتوں میں ایک ہی ہوگا کہ تمام انبیاء مخلوق سے زیادہ فضیلت والے ہیں۔ آگے جملہ ہے زید ابلد من خالد، زید مبتدا، ابلد اس میں تفضیل کا صیغہ، صیغہ واحد مذکر، اس میں وزمی رسک فائل راجب اسوئے، مبتدا من جارا خالد مجرور جار مجرور ظرف لاغ، اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لاغ سے مل کر یہ خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمی خبریہ، ترجمہ ہے زید خالد سے زیادہ کن ذہن ہے۔ آگے جملہ ہے ہند بلدا من فاطمہ تا، اس میں ہند مبتدا، بلدا یہ اس میں تفضیل کا صیغہ اور یہاں پر یہ صیغہ واحد مؤنث ہے، اس میں یز میر اس کا فاعل راجع بسوئے، مبتدا من جارا فاطمہ تا مجرور جار مجرور ظرف لاغ، صیغہ اس میں تفضیل اپنے فاعل اور ظرف لفظ سے مل کر یہ خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمی خبریہ، ترجمہ ہے ہند فاطمہ سے زیادہ کن ذہن ہے۔ آگے جملہ ہے اللہ اکبر، تو اس کی ترکیب پہلے سو چکی ہے، تو اس کے ساتھ ہی آج کے اس سبق کا اختتام ہوا، انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔